بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، حاضرين محترم، آج بعض باتیں جو اہل اللہ سے سنی ہیں یا پڑھی ہیں انہیں کو ذکر کیا جائے گا. بات یہ ہے کہ تازہ خواہی داشتن جزدار ہائے سینا را گاہے گاہے باز خواہی قصہ پاری نہ. اگر اپنے سینے کے زخموں کو آدمی تازہ رکھنا چاہتا ہے تو کبھی کبھی قصہ پاری نہ پرانے قصوں کو بھی دہرا لینا چاہیے. حقیقت میں وہ قصے پرانے نہیں ہوتے، سدا بہار ہوتے ہیں، اور ہم جیسوں کو ان واقعات کو پڑھ کر ایک نئی زندگی ملتی ہے، تازگی ملتی ہے، کچھ کرنے کی ترغیب ملتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے بزرگان دین ہمیشہ اس بات کی ترغیب دیتے رہے ہیں، دیتے ہیں کہ بزرگان دین کے واقعات پڑھا کرو. ان واقعات کے پڑھنے سے آدمی کے دل میں کچھ کرنے کا عزم پیدا ہوتا ہے اور اپنا جائزہ لینے کا موقع ملتا ہے کہ ہم کیا ہیں، ہم بھی اسی دنیا میں جی رہے ہیں، وہ بھی اسی دنیا میں تھے، لیکن ان کے معاملات کیسے تھے، ہمارے معاملات کیسے ہیں، ان کی عبادات کیسی تھیں، ہماری عبادات کیسی ہیں، لوگوں کے ساتھ رکھ رکھا اور معاملات میں وہ کیسے تھے، ہم کیسے ہیں. تو آدمی کو اپنا جائزہ لینے کا موقع ملتا ہے. اسی طریقے سے بعض لوگ محض نماز روزے ہی کو دین سمجھ لیتے ہیں. بلا شبہ دین ہی ہے یہ، لیکن اس سے زیادہ کا تقاضا دین کرتا ہے. ہمارا آپس کے تعلقات ہیں، معاملات ہیں، یہ سارے کے سارے بھی دین میں داخل ہیں. اس لیے مختلف باتیں ذہن میں گردش کرتی ہیں، ان کو کس طرح سے آدمی ترتیب دے اور کس طرح سے کچھ بیان کرے کچھ سمجھ میں آتا نہیں. لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ کی مدد سے جو بھی اللہ تعالیٰ چاہیں گے ہمارے نفع کے لیے، جو بات ہو اللہ تعالیٰ سے دعا یہی ہے کہ وہ بات زبان سے نکلوائیں جو کہنے والے کے لیے بھی مفید ہو اور سننے والوں کو بھی اس سے فائدہ پہنچے. آدمی جو کچھ کرتا ہے، یعنی ہم اور آپ جو کچھ کر رہے ہیں، اس کا ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے. اس کو اصطلاح میں کہتے ہیں رجوع الی اللہ، یہ تعلق اللہ سے قوی ہو جائے. نماز پڑھتے ہیں کس لیے، ایک اذکار کرتے ہیں کس لیے، کسی سے معاملہ ہم درست رکھتے ہیں کس لیے، اپنے بیوی بچوں کا حق ادا کرتے ہیں کس لیے، دوستوں کے ساتھ اچھے معاملات رکھتے ہیں کاہے کے لیے. تو اصل وجہ یہی ہے تاکہ ہمارا تعلق اللہ سے مضبوط ہو جائے اور اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے. بعض بزرگان دین کی شان یہ ہوتی ہے کہ ان کی صحبت میں آدمی کو غیر اختیاری طور پر آسانی، دین پر چلنے میں آسانی محسوس ہوتی ہے، اسے ان کی صحبت کا نتیجہ اور اثر ہوتا ہے. چنانچہ ایک جگہ میں نے حضرت تقی صاحب مد ذل العالی کی ایک جگہ بیان تھا، اس میں انہوں نے فرمایا کہ ایک صاحب جو بظاہر ان کا لباس کو شرعی نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود ان سے جب گفتگو کا موقع ملا تو باتیں سن کر حیران ہو گیا میں. بعد میں پتہ چلا کہ یہ حضرت ڈاکٹر صاحب کے صحبت یافتہ تھے. تو انہوں نے ایک بات جو کہی، بڑے کام کی بات تھی، بعد میں الحمدللہ وہ مکمل اور پورے طور پر جو ہے وہ لباس بھی صحیح ہو گیا، اپنی ظاہری حالت بھی صحیح ہو گئی. لیکن انہوں نے جو بات بتائی بڑی عجیب، اور کہا کہ بات یہ کہ اگر ڈاکٹر صاحب کی صحبت
سے جو ہے صرف گناہ سے نفرت نہیں ہوتی تھی بلکہ لا تعلق ہی ہو جاتی تھی. اور فرمایا کہ گناہ سے نفرت کرنا یہ بھی تو تعلق کی علامات ہے کہ آدمی کو کسی سے محبت ہوتی ہے کسی سے دشمنی ہوتی ہے نفرت ہوتی ہے. تو نفرت خود تعلق کی علامت ہے. لیکن ایسا ہو جائے کہ آدمی کو اس کی پرواہ ہی نہ ہو یہ لا تعلقی کی علامت ہو. تو کہا کہ اگر ڈاکٹر صاحب کی صحبت سے یہ نہیں کہ گناہ سے نفرت ہو جاتی تھی بلکہ اس سے بڑھ کر اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا تھا. گناہ کیا ہے یہ کرنے کو جی نہیں چاہتا, اس طرف نظر کرنے کو بھی جی نہیں چاہتا. تو کہا کہ یہ بڑی باریک بات, ہر آدمی کے ذہن میں یہ بات نہیں آتی. گناہ سے نفرت کرنا اور بات ہے, گناہ سے بالکل لا تعلق ہو جانا اور بات ہے. اور یہ صرف اللہ والوں کی جوتیاں سیدھی کرنے سے, ان کی صحبت میں بیٹھنے سے یہ چیز حاصل ہوئی. اس بات کا فرق آدمی نے محسوس کیا کہ بھائی ہم گناہ سے تعلق بھی کیوں رکھیں, گناہ سے بھی لا تعلق ہی ہونی چاہیے, اس کی طرف ہمارا رخ بھی نہ ہو, سوچے بھی نہیں اس طرف. اور حضرت صاحب حضرت ڈاکٹر صاحب کا ایک عام معاملہ یہ تھا کہ لوگوں کو امید دلاتے تھے, نا امیدی کا ان کی مجلس میں کوئی گزر نہیں. راہ نا امیدی مرو خورشید ہاس, امیدی کے راستے پر مت چلو, بڑے بڑے سورج پڑے روشنی بہت, نا امید مت ہو. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہمیشہ امیدوار رہے, انشاءاللہ وہ کرم فرمائیں. اگر ڈاکٹر صاحب کی مجلس میں اگر کوئی آدمی یہ کہتا کہ صاحب ہماری نماز کیا ہے بس اٹھا بیٹھا کے, تو حضرت کو اس بات سے بڑا ہی انقباض ہوتا تھا. فرمایا کہ میاں تم اپنی نسبت سے یہ بات کہتے ہو لیکن تم اگر اللہ تعالیٰ کی طرف دیکھتے ہوئے یہ بات دیکھو کہ انہوں نے تمہیں نماز کی توفیق دے دی ہے تو یہ کوئی معمولی بات ہے؟ چاہے تمہارا دل اس میں لگ رہا ہے نہیں لگ رہا, چاہے تم نماز میں خوشی خضوع ہے یا نہیں ہے, لیکن نماز پڑھنے کی توفیق دے دینا اللہ تعالیٰ کی طرف سے معمولی بات تھوڑی. اس لیے یہ مت کہو کہ ہماری نماز اٹھک بیٹھا کہ جی ہماری نماز کیا نماز, الحمدللہ شکر ادا کرو اس پر. البتہ فرمایا کہ شکر کے بعد میں جو کوتاہیاں نظر آئیں اس پر استغفار کرو. دیکھیے کیسے عمدہ طریقے سے راستہ ہمارے لیے نکالا کہ نماز خود نماز پڑھنے پر تو اللہ کا شکر ادا کرو کہ ہم جیسی بھی نماز پڑھ رہے ہیں, لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے, اس نے ہمیں اپنے گھر پر آنے کی توفیق دی, اس نے ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق دے دی. اب بعد میں سوچو کہ بھی نماز میں جو کوتاہیاں ہیں تو کیا کیا کوتاہی ہم کرتے ہیں, اس پر استغفار کرو کہ یا اللہ یہ میرے اندر کوتاہیاں انہیں دور فرما دی. لیکن ناامیدی کا راستہ اختیار نہ کرو. اسی طرح نے فرمایا کہ ایک صاحب کہنے لگے کہ حضرت سجدہ کیا ہے, ہم تو سجدہ جو بس وہ خیالات آتے ہیں نماز میں اور سجدوں میں کہ پوچھیے مت. تو فرمایا کہ بھائی تم جو سجدہ کرتے ہو یا جس کو تم کہہ رہے ہو کہ بہت خراب سجدہ ہے اور اس میں ایسے ایسے خیالات آتے ہیں گندگی کے, تو کیا کوئی ایک سجدہ مجھے کر سکتے ہو؟ کہا کہ نہیں جی, آپ کو تو سجدہ تو اللہ ہی کے لیے. تو فرمایا کہ بس جیسا بھی سجدہ کر رہے ہو وہ اللہ ہی کے لیے, سجدہ صرف اللہ کے لیے آدمی کرتا ہے. بھائی جیسا بھی سجدہ ہے یہ جیسے بھی خیالات انسان کو آ رہے ہیں لیکن سجدہ تو اللہ ہی کے لیے کیا جاتا ہے. فرمایا کہ جب تم وہ سجدہ مجھے نہیں کر سکتے تو یقیناً تمہارا وہ سجدہ اللہ ہی کے لیے, اس لیے اس کو معمولی بات مت سمجھو. بہت بڑی دولت ہے اللہ تعالیٰ کے آگے اپنے سر کو جھکا دینا, اپنی پیشانی کو جھکا دینا, اللہ تعالیٰ کے آگے گڑگڑانا رونا, یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے, اس لیے اس کا شکر ادا کرو. البتہ اللہ چاہتے ہیں تو پھر وہی بات ہے کہ میں اس میں استغفار کروں, توبہ کرو اور اپنی اس کوتاہی کو دور کرنے کی فکر کرو. تو بزرگان دین کی صحبت سے اللہ تعالیٰ یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی سی بعض باتیں اسی میں سارے ساری زندگی آ جاتی ہے, درست ہو جاتی ہیں راستے. حضرت کا ایک معمول تھا, بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھائی وہ بلکہ حضرت محمد تقی صاحب نے لکھا ہے دعوت برکات ملاری, فرماتے ہیں کہ ایک موقع پر حضرت ڈاکٹر صاحب کے پاس جانا ہوا, تو حضرت ڈاکٹر صاحب نے بھی کہیں جانا تھا, تو وہاں فرمانے لگے کہ بھائی حضرت میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں. تو آپ نے فرمایا کہ بھائی یہ چھوڑنے والی بات ہمیں اچھی نہیں لگتی, چھوڑنے والی بات اچھی نہیں لگتی, یہ نہ کہا کرو کہ چھوڑ دیں گے. بھائی چھوڑنا کیا ہوتا ہے, آپ کیوں نہیں کہتے, یہ کیوں نہیں کہتے کہ ہم آپ کو پہنچا دیں گے, چھوڑنے میں اور پہنچانے میں بڑا فرق ہے. تو کہا کہ یہ جملہ ہی اچھا نہیں لگتا کہ کوئی آدمی کہے کہ صاحب میں جو ہوں اپنی بیوی کو چھوڑ کے آ رہا ہوں. چھوڑ کے آنا صحیح تو نہیں, اپنے دوست کو چھوڑ کے آ رہا ہوں, چھوڑنا چھوڑنا اچھی بات نہیں. اس لیے جملے میں وہ استعمال کرو, یہ کہو کہ میں پہنچا کے آ رہا ہوں, تو بڑا فرق ہے. تو فلاں صاحب کو میں پہنچا کے آ رہا ہوں, یہ کہہ کے چھوڑ کے آ رہا ہوں, تو چھوڑنا تو لا تعلقی کی دلیل ہے. اس لیے فرمایا کہ جب
بات کرو تو غور فرماتے ہیں کہ میں نے غور کیا تو واقعی بہت فرق ہے اس میں چھوڑنے میں اور پہنچانے میں. تو اسی طرح حضرت پھر اپنی طرف سے فرمایا کہ آج کل ایک اور جملہ لوگوں کی زبان پر ہے کہ آئیے میں آپ کو ڈراپ کر دوں. ڈراپ کرنا کیا ہے؟ ڈراپ کرنا مطلب ٹپکا دینا ہے. آئیے میں آپ کو ٹپکا دوں. یہ کیا بات ہے پھر؟ اس لیے ایسے جملوں سے اعتراض کرنا چاہیے. یہ بات ملتی مل رہا ہے دین کی جوتیوں سے, کتابوں میں لکھی ہوئی نہیں آئے گی کہیں. ہمارے حضرت کے پاس ایک صاحب گئے اور کہا کہ حضرت یہ میرے صاحب زادے ہیں. کون گرفت فرمائی؟ کہا کہ ماشاء اللہ آپ صاحب ہیں, آپ صاحب ہیں. ارے یہ کیا ہوتا ہے صاحب زادے؟ یوں کہو خادم زادہ ہے. آج امام سی باتیں جی میرے صاحب ہیں. تو اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں اردو معلہ کا بہترین جو ہے وہ ادا کرنے والا ہوں, لیکن حقیقت میں یہ ہے کہ وہ جو کچھ کہہ رہا ہوں درست نہیں. اس کا طریقہ ادب یہ ہے کہ جب کسی کے پاس جائے اپنے بچوں کا بھی تعارف کرا, خاص طور پہ بزرگوں سے, تو یہ بتایا کہ یہ خادم زادہ ہے. جس طرح اپنے گھر کو آدمی کہتا ہے میرا غریب خانہ, وہاں سب کہتا ہے کہ آدمی میرا محل ہے, تشریف لائیے میرے قلعے میں, تشریف لائیے. وہاں بھی یہی کہتا ہے میں غریب خانے میں آئی. تو اسی طریقے سے بڑے بڑوں کے سامنے, خاص طور پر بزرگوں کی صحبت میں آدمی جب جائے اپنے بچوں کو لے کے جائے, تو وہاں پر جا کے یہ نہیں کہے کہ صاحب زیادہ ہے, کیونکہ اس میں ظاہری طور پر تعلی ہے. اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہے ہیں کہ صاحب میں بہت بڑا لاٹ صاحب ہوں اور یہ میرا بیٹا, اس لیے اس سے بچے اور یہ کہے کہ یہ خادم ہے. لیکن یہ باتیں بھی اللہ والوں کی صحبت سے ہی ملتی ہیں. حضرت ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمتہ اللہ علیہ زمانہ طالب علمی میں غالباً سن 80 میں سب سے پہلے میرا جانا ہوا, تو طبیعت میں تھوڑا سا میری طبیعت میں یہ تھا کہ چونکہ حضرت ماشاءاللہ جس انداز میں رہتے تھے تو وہ بہت صاف ستھرے, اور ماشاءاللہ حیدری کا حضرت کا بنگلہ تھا. میرا جانا ہوا اور الحمدللہ بیانات بھی سنے, لیکن زندگی میں صحیح معنی میں جو قدر کرنی چاہیے تھی وہ اس وقت نہیں ہوئی, جس کا اب تک افسوس. کہ بہرحال جانا ہوا اور کچھ بیانات بھی سنے, لیکن ذہن کی روح چونکہ کسی اور طرف تھی, تو اس لیے وہ فائدہ جو حاصل کرنا چاہیے تھا اس زمانے میں وہ نہیں ہوا. لیکن بعد میں جب حضرت کے حالات سنے بھی پڑھے بھی, اس کے بعد پھر اس کا بڑا افسوس ہوا. اس لیے وقت گزر جاتا ہے, جانے والا چلا جاتا ہے, اور اس کے بعد میں آدمی کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ ہم کتنی بڑی نعمت سے محروم ہو گئے. یعنی بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جو حقیقت ہے کہ ہر آدمی میں نہیں ہوتی. اس کا معاملہ اپنے قرابت داروں کے ساتھ, اپنے تعلق والوں کے ساتھ ایسا عجیب و غریب تھا کہ شاید ہی کوئی آدمی ایسا تعلق اور معاملہ سسر بھی ماری کی حالت میں بھی غالباً اثر سے لے کے مغرب تک کا معمول تھا روزانہ ان کے پاس جانے, ان کی دلداری کرنا, دل جوئی کرنا, اور بعض اوقات تو عشاء بھی ہو جاتی تھی. یعنی صرف اس لیے چونکہ ان کو حضرت کی ذات سے بڑا سکون ملتا تھا. تو یہ حق کی ادائیگی آج کوئی کرے گا؟ چار دن ساس کے پاس جانا پڑ گیا, سسر کے پاس جانا پڑ گیا, تو منہ بنا لیتا آدمی اور کہتا کہ بھائی مجھ سے نہیں ہوتی, ان سے کہہ دو خود ہی کریں, اپنے بیٹوں سے خدمت کرائیں. لیکن بڑی بات ہے پھر یہ 90 سال کی عمر, یعنی ایسی عمر جو آدمی خود ہی محتاج ہے خدمت کا. لیکن اثر سے لے کر مغرب تک, بعض موقعوں پر عشاء تک بھی حضرت کے معمول رہا جب تک وہ زندہ رہے. اور جب انتقال ہو گیا تو گھر والوں نے بھی کہا, اوروں نے بھی کہا کہ بس نماز جنازہ میں شرکت ہو گئی کافی ہے, اس کے بعد اب آپ تدفین کے لیے مت جائیے, آپ کو تاب ہو جائے گا. فرمایا کہ نہیں, تدفین کے موقع پر بھی موجود تھے, یہاں تک کہ بالکل آخری مرحلہ ہو گیا, اس کے بعد پھر حضرت تشریف لائے. تو یہ ایسا تعلق نبھانا بڑی بات ہے. اسی طریقے سے ایک اور صاحب تھے, طالباً ہمزرگ تھے حضرت کے, اور وہ بھی حضرت کے جو ہے وہ مجاز بیت بھی تھے, اور حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے مجاز صحبت تھے. ان کا جب انتقال ہوا تو ان کے گھر والوں کی خبر گیری حضرت فرماتے رہے. تو ظہر کے بعد جانے کا معمول تھا سردی ہو یا گرمی,
زہر کے بعد جاتے خبرگیری فرماتے, کس چیز کی ضرورت ہوتی یا کوئی بات ہوتی تو, حالانکہ ان کے بچے بڑے بھی تھے وہ چاہتے تو خود آ کر بھی کر سکتے تھے یہ کام, لیکن حضرت کا یہ معمول تھا کہ جن سے تعلق ہوتا تھا اس کو ایسے نبھاتے تھے کہ عقل حیران ہوتی. تو زہر کے بعد کا معمول بنایا اور تقریباً اس کو ہمیشہ نبھاتے تھے. اور یہی حال حضرت مولانا تقی صاحب, مولانا رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ ان حضرات کے ساتھ حضرت کا معاملہ رہا کہ دونوں بھائی کہتے ہیں کہ ہم نے حضرت سے ایک دفعہ کہا کہ والد صاحب کے انتقال کے بعد آپ نے جیسی دلداری فرمائی ہے اور دلجوئی فرمائی ہے ہمیں اپنے والد کی کمی محسوس نہیں ہوتی. تو حضرت فرمایا کہ تمہیں ایسا ہی سمجھنا چاہیے اور میں بھی انشاءاللہ حق محبت نبھاؤں گا آخر تک نبھائی آخر تک. حضرت کے گھر میں وہ ایسے دخیل تھے, ایک ایک جزئیات سے واقف تھے, گھر کی ایک ایک بات کا انہیں پتہ ہوتا تھا. آخر تک جو ہے وہ اس کو نبھایا اس معاملے کو. تو بلا شبہ یہ بہت بڑی بات ہے, اس تعلق کو نبھانا آسان بات ہے. اور جب حضرت کا انتقال ہوا تو یہ حضرت فرماتے ہیں کہ ہمیں پتہ چلا کہ ہم دوبارہ یتیم ہو گئے. تعلق کی بات ہوتی ہے, سارے تعلق جس کا قوی ہو تو اس کی جدائی بھی پھر شدت سے محسوس ہوتی ہے. تو بہرحال یہ تعلقات آپس کے یہ بھی دین کا ایک حصہ ہے جس کو آج ہم نے اپنی زندگیوں سے خارج کر دیا ہے. اور اس مادیت کے دور میں تو خاص طور پر کسی عزیز رشتے دار سے تعلق کا نبھانا ہی بڑا مشکل کام. اس دور کے اندر تعلقات نبھانا اور کسی کی دلداری دلجوئی کے لیے کہیں آنا جانا آسان کام نہیں. تو بلا شبہ ولایت کے خاصہ میں سے میں تو کہوں گا یہ بات کہ آدمی اللہ تعالیٰ کے حقوق کے ساتھ ساتھ اللہ کے بندوں کے حقوق بھی ادا کرتا رہے, یہ معمولی بات نہیں, یہ بہت اعلیٰ درجے کی بات. اس زمانے میں اس کی بڑی اس طرح بڑی غفلت ہے کہ ہم اپنے عزیزوں کے رشتے داروں کے جو حقوق ہیں وہ صحیح معنوں میں ادا نہیں کر پاتے, اس طرف توجہ ہمیں کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. چار چیزیں ہیں, صبر, شکر, استغفار اور استعاذہ. یہ خلاصہ ہے سمجھ لیجیے رجوع اللہ, اللہ کی طرف رجوع کرنے کا, اللہ کی طرف رجوع میں ہمارا اضافہ کیسے ہو. یہ چار چیزیں ہیں, مصیبت پریشانی میں آدمی صبر کرے, معمولی سے معمولی نعمت, حتیٰ کہ انہوں نے لکھا ہے کہ اگر ٹھنڈی ہوا کا جھونکا بھی چلے تو فوراً کہے الحمدللہ و شکر اللہ. آپ دیکھیے یہاں 10 پنکھے چل جائیں لیکن گرمی کی شدت کو کم نہیں کیا جا سکتا, لیکن اللہ تعالیٰ ایک جھونکا ہوا کا چلاتے ہیں ایسا فرد بخش محسوس ہوتا ہے اور اس سے پسینہ بھی سارا ختم ہو جاتا ہے اور پنکھے سے آپ آدھے گھنٹے گھنٹے بھی ہوا کھاتے ہیں لیکن یہ کام ہوتا نہیں. تو یہ ایک جھونکا محسوس کرنا اور اس پر بھی اللہ کا شکر کرنا, یہ اللہ کی طرف رجوع کا سبب ہے. اس لیے فوراً آدمی اللہ کا شکر کرے الحمدللہ و شکر اللہ. اور اسی طریقے سے استغفار, جب کوتاہی دیکھے اپنے کسی عمل میں تو وہ استغفار کرے فوراً کہ اللہ یہ کوتاہی ہو رہی ہے, نماز صحیح طور پہ ادا نہیں ہو رہی ہے, ذکر و اذکار صحیح نہیں ہو رہے ہیں, دل نہیں لگ رہا ہے, لازمی بات ہے اپنی کسی بدعملی کا نتیجہ ہے, اس لیے فوراً متوجہ ہو اللہ کی طرف استغفار کرے. اور اسی طریقے سے استعاذہ, اللہ تعالیٰ کی پناہ میں اپنے آپ کو دیا شیطان مردود کے شر سے, کہ اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں, مجھے شیطان کے شر سے اور فتنوں سے محفوظ کرنا. تو سارے سلوک کا حاصل بھی یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو جائیں, اللہ تعالیٰ کا رجوع ہماری طرف ہو کہ اللہ ہم پر متوجہ ہو اور ہم اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں. بعض حضرات نے تو یہاں تک فرمایا کہ دیکھو اگر جیب میں پیسے بھی ہیں تب بھی اور تمہارے جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے تب بھی آدمی دعا کر کے پھر جیب میں ہاتھ ڈالے, اس پر بھی ثواب ملے. کیونکہ پیسہ سبب نفع تو ہے لیکن خود نافع نہیں ہے. نفع کا سبب ہے کہ نفع ہو سکتا ہے اس سے لیکن نہیں بھی ہو سکتا, لیکن اصل نافع کون ہے؟ اللہ رب العزت. اصل زار ضرر پہنچانے والے کون ہیں؟ اللہ تعالیٰ. بہت ساری چیزیں جو ضرر پہنچانے والی ہیں لیکن نہیں پہنچاتی, کیونکہ اللہ تعالیٰ جب چاہے ان کی خاصیت کو طلب کر سکتے ہیں. آگ میں سے خاصیت طلب کر لیتے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام پہ گلزار بن جاتی, چھری سے خاصیت طلب کر لے کاٹنے کی تو وہ چلتی نہیں دیتی. اس سے پتہ چلا کہ یہ صرف سبب ہے نفع اور ضرر کے,
لیکن حقیقت میں نافع اور زار جو ذات ہے وہ اللہ رب العزت کی ہے، اس لیے ہم عبادت بھی اس ذات کی کرتے ہیں جو نفع بھی پہنچا سکتی ہے ضرر بھی پہنچا سکتی ہے. اس لیے آدمی اپنا یقین اور عقیدہ بنائے اس بات کو کہ نفع اور نقصان کا مالک اللہ رب العزت ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ سے یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ حقیقی مسبب اور حقیقی نافع جو ہے وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے. حضرت ڈاکٹر حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب جو حضرت خانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلفاء میں سے تھے، یہ حضرات عجیب و غریب لوگ تھے. ابھی آپ نے سنا کہ حضرت مفتی شاہ مدنی صاحب کا جب انتقال ہوا، شہید ہوئے، تو اپنے آپ کو کبھی بھی فارغ نہیں رکھتے تھے. چنانچہ ان کی سوانح میں جو لکھا ہے کہ سب سے پہلے حضرت مولانا شیخ العزیز مولانا زکریا صاحب سے بیٹھ ہوئے رحمہ اللہ، ان کا انتقال ہو گیا تو اپنے ہم آثر حضرت مولانا یوسف لدھیانوی سے بیٹھ ہوں گے، بلکہ مولانا فقیر احمد صاحب سے بیٹھ ہوں. حضرت مولانا فقیر احمد صاحب جو تانوی کے خلفاء میں سے پشاور میں ہوتے تھے، پاکستان میں سب سے آخری خلیفہ حضرت تو ان سے بیٹھ ہوں گے. ان کا بھی انتقال ہو گیا تو اپنے زمانے کے ہم آثر مولانا یوسف لدھیانوی سے بیٹھ ہوں گے. تو یہ معمولی بات تو نہیں کہ آدمی اپنے آپ کو فارغ نہ رکھے. اور یہی کیفیت ہے مولانا رفیع صاحب کی، جب پہلے حضرت ڈاکٹر صاحب سے بیٹھ ہوئے، حضرت ڈاکٹر صاحب کا انتقال ہو گیا، مولانا مسیح اللہ خان صاحب سے بیٹھ ہوگا. تو تاکہ آدمی یہ سمجھتا رہے کہ میں نے بھی اپنے نفس کی اصلاح کرانی ہے. اس سے پتا چلا کہ اصلاح کتنی ضروری ہے. بڑے بڑے علماء کرام جو ہے وہ اپنے آپ کو اس سے مستغنی نہیں سمجھتے، اور نہ سمجھنا چاہیے. یہ نفس انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتا، یہ اندر کا دشمن ہے، جب کبھی موقع ملتا ہے وار کرتا ہے. اس لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں بیعت ہونا کوئی فرض اور واجب نہیں ہے، لیکن اصلاح احوال، اصلاح کا تعلق رکھنا کسی نہ کسی سے یہ ضروری ہے اس زمانے میں، تاکہ آدمی گمراہ نہ ہو. مولانا مسیح اللہ خان صاحب بڑے چوٹی کے بزرگوں میں سے، ایک طالب علم تھا جس کے کفیل بھی حضرت خود ہی تھے، یعنی اس کے سارے اخراجات حضرت نے اپنے ذمے لے رکھے. ایک دفعہ وہ آیا، مجلس ہو رہی تھی اس وقت، اور آ کر اس نے کہا کہ چونکہ سب کچھ ضرورتوں کے کفیل وہی تھے، تو آ کے کہا کہ میری وہ جوتی ٹوٹ گئی ہے پیسے نے. کہا بھی ایسے ہی کچھ بہت اچھے مؤدب طریقے سے نہیں کہا، فرما کہ بھائی ابھی تو تم نے جوتی لی تھی، کہا کہ وہ ٹوٹ گئی. کہا کہ کہاں ہے، لا کے دکھاؤ ذرا. کہا کہ یہاں پڑھیے، خود ہی دیکھیں. اب اٹھ کے آئے، جوتی اٹھائی اور کہا کہ یہ والی ہے. کہا نہیں یہ نہیں ہے. پھر دوسری کہا یہ ہے کہ یہ بھی نہیں ہے. اب لوگ پیچوتاب کھا رہے، لازمی بات ہے کہ حضرت کے متقدین تھے. پھر ایک نے کہا کہ تو تکلیف دے رہا، جا کے بتا کیوں نہیں دیتا کون سی جوتی ہے. اب ڈیڑھ سو جوتیاں پڑی، کون کون سی اٹھا کے دکھائیں گے کون سی ہے تیری جوتی. تو خیر وہ گیا جا کے بتائی کی حضرت دیکھی، اور دیکھ کے کہا کہ بھائی یہ تو قابل مرمت ہے، ایسی نہیں ٹوٹی کہ بالکل تجھے نئی کی ضرورت ہو، یہ پیسے لو جا کے مرمت کرا. خیر وہ تو چلا گیا. لوگوں نے کہا کہ حضرت آپ نے اس کو سر چڑھا رکھا ہے، یہ طالب علم ہے اور یہ اتنا گستاخی کا رویہ رکھا اس نے، اور آپ اس کو کچھ کہتے نہیں. اور جو ہے فرمایا کہ بھائی بات یہ حضرت، حضرت تو سبھی کہتے ہیں، کوئی تو ایسا ہو جس جو مجھے سمجھا دے کہ حضرت حضرت کہا ہے کہ تو میں نے اس کو اپنے نفس کی اصلاح کے لیے رکھا ہوا بھائی، تاکہ میں دیکھتا رہوں کرتا رہوں کہ بھائی میں کچھ نہیں ہوں. تو یہ حضرات اس سوچ کے حامل تھے. راستے سے گزر کر جانا ہوتا تھا کہیں، تو بوڑھے بڑے بوڑھے پہلے زمانے میں لوگ چار پائیاں باہر ڈال کے سو جاتے تھے. اب اس زمانے کے حالات ایسے ہیں لوگ تالے لگا لگا کے کمروں میں سوتے ہیں، لیکن ایک زمانہ تھا کہ اچھا زمانہ باہر لوگ چار پائیں ڈالی اور سو گئے. بوڑھے صاحب بڑے میاں ہوتے تھے، حضرت جب بھی گزرتے تھے وہ سوئے ہوئے ہوتے تھے، جب بھی بیمار ہوتے تھے تو بیٹھ کے ان کے ہاتھ پیر دبانے کی کوشش کرتے تھے. وہ ہمیشہ کہتا نانا ایسا نہ کوئی دیکھ لے گا، تو وہ ہمیشہ بچتے تھے بےچارے. تو پھر کبھی رات کو جاتے تھے جب کوئی نہیں ہوتا تھا، کہتے تھے اب تو کوئی نہیں دیکھ رہا، اب تو دبانے دو، تو جا کے اس کی خدمت کرتے تھے کہ بوڑھا آدمی ہے، اس کا کوئی خدمت گار نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ بڑوں کو رتبے ایسے ہی نہیں مل جاتے. ہمارے حضرت بڑی عجیب بات کہتے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ بزرگان دین کی بریانیوں کو تو دیکھتے ہیں،
کباب اور مرنڈوں کو تو دیکھتے ہیں لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ انہوں نے تکلیفیں کتنی اٹھائی ہیں. اللہ تعالیٰ ایک وقت ہوتا ہے کہ پھر وہ عطا فرماتے, لیکن انہوں نے اس کام کے لیے زندگی نہیں کمائی ہوتی کہ ہمیں سب کچھ ملے. لیکن اللہ رب العزت بہرا اگر کبھی یہ مقام عطا فرماتا ہے کہ پھر لوگ پیچھے پیچھے پھرتے ہیں, جوتیاں جو اٹھاتے پھرتے ہیں, کوئی یہ گاڑی لے کے آ رہا ہے کہ وہ گاڑی لے کے آ رہا ہے, کدھر بیٹھ جائیے کوئی کہتا ہے, یہ جب سب کی خواہش ہوتی ہے تو خالی یہ چیز نہ دیکھے آدمی, یہ بھی دیکھے کہ پاپڑ کتنے پھیلے. یہ مرتبہ ایسے ہی نہیں مل جاتا, اپنے نفس کا خون کرنا پڑتا ہے, اپنی آرزوؤں کو پامال کرنا پڑتا ہے, اپنی خواہشوں کا گلا گھونٹنا پڑتا ہے, تب جا کر جو ہے وہ یہ مقام ملتا ہے. لیکن ہمیں تو جو کچھ کرنا ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ پہ جو مقام دے. اس لیے میرے عزیز بھائی اپنے گھروں میں بزرگان دین کی کتابیں, خاص طور پر ان کی زندگی, ان کے حالات, یہ رکھنے چاہیے کتابیں اس قسم کی, تاکہ اس کا ہم مطالعہ کریں, ان واقعات کو پڑھیں اور اس سے پھر ہم اپنے آپ کو جلا بخشیں, یعنی ہمیں نئی توانائی ملے اور نئی جو ہے وہ ترغیب ملے کہ بھی ہم بھی ایسا کریں. الحمدللہ بعض اوقات بڑی خوشی ہوتی ہے, بعض معاملہ دونوں طرف سے ہوتا ہے, بعض لوگوں کا تو تعلق ایسا ہوتا ہے کہ وہ 100 مرتبہ بھی ہیں لیکن ان کا آنے جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا, اصلاحی تعلق کا جو فائدہ ہے وہ انہیں حاصل نہیں ہوتا. اور بعض اوقات بعض لوگ ماشاءاللہ ایسا رکھتے ہیں کہ کوئی بات ان کی پوشیدہ نہیں ہوتی اور فائدہ بھی ایسی حاصل کرتے ہیں. تو ہمارے بزرگوں نے یہی بات بتائی کہ خالی آنے جانے سے بھی کچھ نہیں ہوتا, اتنا ضروری ہے اپنے حالات کی, کیفیات کی, اور واردات قلب, جو قلب پر واردات ہوتی ہیں ان کو بیان کرنا, اس سے انشاءاللہ فائدہ ہوتا ہے. اور آدمی پھر ہمیشہ سوچتا رہے کہ بھئی اصل مقصد تو یہ ہے کہ میری جو کیفیات ہیں وہ واضح بھی ہوں اور اس کے نتیجے میں جو مجھے ہدایات ملے ان پر میں عمل بھی کروں. لیکن الحمدللہ یہ بات میں تہذیب سے رحمت کے طور پر کر رہا ہوں کہ بعض خواتین ایسی ہیں الحمدللہ, بھی بعض کے خطوط آتے ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ الحمدللہ وہ اس وقت بھی یعنی سورہ رحمان, سورہ واقعہ, سورہ یاسین, درود شریف, ذکر و اذکار, تلاوت, یہ سارے الحمدللہ معاملات, نمازیں, حتیٰ کہ تہجد کی نماز اور باقی نوافل پابندی کے ساتھ ادا کرتے ہیں. اور بعض خواتین کا جذبہ یہ ہے کہ ہم اس وقت یہ سارے کام کریں جب کوئی ہمیں دیکھ نہ رہا ہو, تاکہ کسی قسم کی ریاکاری سے بھی ریاکاری کا بھی شائبہ نہ ہو. بہرحال یہ اللہ تعالیٰ جسے بھی دولت عطا فرما دے, لیکن یہ بات خوب سمجھ لیں کہ مرد حضرات کے لیے کوئی آدمی یہ نہ سوچے کہ بھئی نماز ایسے وقت میں پڑھو جب کوئی نہ دیکھ رہا ہو, تو پتہ چلے کہ جماعت سے آنے چھوڑ دیا کہ جی چونکہ اس میں ریاکاری ہو سکتی ہے اس لیے گھر میں پڑھ رہا ہوں آج کل, اس سے کوئی فائدہ نہ اٹھائے. ہمارے لیے جماعت سے ہی نماز پڑھنا ہے, چاہے اس میں ریاکاری ہی کیوں نہ ہو. شروع میں ریاکاری ہوگی لیکن آہستہ آہستہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. جب کبھی اس قسم کا شبہ ہو تو بات استغفار کریں, کیونکہ اس ریاکاری کا کیا فائدہ بھائی. جب نماز ہی پڑھنی ہے تو اللہ کے لیے کیوں نہ پڑھے آدمی, جن کے لیے پڑھ رہی ہے وہ کوئی ہمارے خدا تھوڑی. تو اس لیے کسی کو دکھانے کے لیے اگر دل میں شبہ بھی پیدا ہو پرواہ نہ کرے, نماز جاری ساری رکھے اب, اور اللہ تعالیٰ سے مدد بھی مانگتا رہے, انشاءاللہ ایک دن یہ ہماری جو ریاکاری ہے وہ آہستہ آہستہ تبدیل ہو جائے گی. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, بعض آپ نے بچوں کو دیکھا ہوگا نماز پڑھتے ہیں لیکن ڈر سے پڑھتے ہیں, یا استاد کے ڈر سے پڑھیں گے یا باپ کے ڈر سے پڑھیں گے کہ باپ بھی ساتھ میں ہے اس لیے جو ہے وہ دیکھتے رہیں گے ادھر ادھر کوئی آ رہا جلدی سے نیت باندھ لی, ورنہ شیطانی شرارتیں کرتے رہے. بعض بچے کھڑے ہوئے گتے لگاتے رہتے ہیں, جیسے رکو امام صاحب نے کیا فوراً جلدی سے خود بھی رکو میں شامل ہو گئے اور رکو میں بھی ادھر دائیں بائیں دیکھتے رہے. لیکن یہ ابتدائی زمانے کی کیفیت ہوتی ہے, بعد میں وہی بچے جو ہے ماشاء اللہ بہترین نماز پڑھنے والے بن جاتے ہیں. الحمدللہ میں خود جانتا ہوں اپنی مسجد کے بعد ایسے بچوں کو جو بہت شروع سے بچپن سے نماز پڑھتے ہیں, الحمدللہ آج وہ 20-25 سال کے ہو گئے لیکن ان کی نماز کی کیفیت الحمدللہ پہلے سے بہتر ہوتی چلی جا رہی. یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم اور احسان ہے کہ جسے بھی توفیق عطا فرما دے, بس آدمی اپنا جائزہ لیتا رہے اور جو کوتاہیاں نظر آئیں اس کوتاہیوں کو دور کرنے کی فکر کرتا رہے, اپنی عبادتوں پر غرور نہ کرے, تکبر نہ کرے, خالصتاً اللہ کا فضل سمجھے کہ اللہ نے اپنا فضل فرمایا ہے ورنہ میں اس لائق نہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو دین متین پر چلنے کی توفیق دے. السلام علیکم والسلام علی رسول اللہ.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا.